حقیقت یہ ہے کہ مولا کائنات مولا علی پاک کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کون ہے. بہت سارے تعارف ہم کروائیں کہ وہ رسول اللہ کے چچا کے بیٹے ہیں, یہ بھی حق ہے. وہ حضور کے لخت جگر, جگر کے ٹکڑے حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ, سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا کے شوہر ہیں, یہ بھی درست ہے. وہ حضرات اسنین کریمین کے بابا ہیں, یہ بھی درست ہے. وہ شہنشاہ ولایت ہیں, یہ بھی درست ہے. وہ ہیرو اور مین آف وار آف بدر ہیں, یہ بھی درست ہے. وہ شجی ہیں, یہ بھی درست ہے. حضور کی پوری امت میں ان جیسا عالم کوئی نہیں, یہ بھی درست ہے. ان جیسا کوئی دلیر نہیں, یہ بھی درست ہے. حضرت مولا کائنات علم و حکمت کا دروازہ ہیں, یہ بھی درست ہے. 99 حصے حکمت, 100 حصے حکمت آئی, ان میں سے 99 حصے علی کو عطا کر دی گئی, یہ بھی درست ہے. ہم مولا کائنات مولا علی کے بارے میں کیا کہیں کہ جن کے بارے میں حضرت عبداللہ بن عباس سے پوچھا گیا کہ فضیلت علی میں کیا کچھ آیا ہے, تو آپ نے فرمایا 300 آیتیں تو وہ ہیں جو مجھے پتہ ہیں جو صرف شان علی میں اتری. اور ایک اور جگہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ, آپ نے فرمایا کہ لوگوں, جہاں بھی اللہ نے قرآن میں اہل ایمان کو مخاطب بنایا, اہل ایمان کو مخاطب بنایا اور فرمایا یا ایھا الذین آمنو, تو ان ایمان والوں کا امیر اور پہلا مخاطب علی ہے. ڈاکٹر صاحب, علی مولا آپ کا جس کمال عظمت, آپ کے ایمان کا ٹاپک چھیڑا جائے تو وہ میں آگے چل کے عرض کروں گا. علی ادھر بھی بے مثال ہیں, عبادت میں بے مثال ہیں, تقوی میں بے مثال ہیں, سخاوت میں بے مثال ہیں, شجاعت میں بے مثال ہیں, علم میں بے مثال ہیں, ہر حوالے سے. لیکن جو آج میں تعارف ایک حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے کروانا چاہتا ہوں, امام نسائی نے اس حدیث پاک کو خصائص کے اندر ذکر فرمائے, خصائص علی کے اندر, اور سند کے لحاظ سے یہ حدیث صحیح لغیر ہی ہے, یعنی حسن لذات ہی ہے اور صحیح لغیر ہی ہے. اور فضائل میں تو ضعیف حدیث بھی قابل قبول ہوتی ہے, چہ جائے کہ وہ حسن ہو, حسن لذاتی ہو اور پھر وہ صحیح ہو. میرے آقا سید کونین اپنے غلاموں کی جھرمٹ میں بیٹھے ہوئے تھے, حضرت عمر بھی ہیں, حضرت سیدنا ابو ذر غفاری بھی ہیں, حضرت سیدنا سلمان فارسی بھی ہیں, دیگر میرے آقا کا وہ پاک مقدس وہ اصحاب کا مجمع ہے. اور ہم تو یہ کہتے ہیں صاحب کہ ایک طرف ابو بکر, ایک طرف ابو بکر و عمر, اس ایک طرف ابو بکر, ایک طرف علی, عثمان ادھر, حیدر ہیں ادھر, ان جگمگ جگمگ تاروں میں سرکار کا عالم کیا ہوگا. تو یہ بڑی زبردست ایک محفل ہے, اللہ کے حبیب بیٹھے ہیں اور ایک کونے میں بیٹھ کر حضرت مولا کائنات مولا علی پاک اپنے نالین کو درست فرما رہے ہیں, یعنی اپنے جوتی مبارکہ کو درست فرما رہے ہیں. اتنے میں ایک قبیلہ بنو ولیہ کی طرف سے ایک میسنجر آیا, پیغام لانے والا ہے. اس نے آ کر عرض کی, یا رسول اللہ, قبیلہ بنو ولیہ کے جو لوگ ہیں انہوں نے بغاوت کر دی ہے. میرے آقا سید کونین نے اس میسنجر پیغام لانے والے پیغامبر کو فرمایا کہ میسج لانے والے کو آپ نے فرمایا, قاصد کو, کہ جاؤ بنو ولیہ کے لوگوں کو کہہ دو باز آ جاؤ اس اپنی بغاوت سے, ورنہ میں ایسے آدمی کو تمہاری طرف بھیجوں گا جو تمہارے بچوں کو یتیم کر دے گا, تمہاری بیویوں کو بیوہ کر دے گا اور تمہاری ماں کو رلا دے گا, اور وہ ہے میری جان. واہ, میری جان, میری جان, وہ ہوگا میری جان. یہ لفظ جان سن کر اللہ کے حبیب کے سارے صحابہ کا سر اٹھ گیا. یہ کون ہے جسے آج محبتوں کی معراج عطا کی جا رہی ہے, جسے آج جان قرار دیا جا رہا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ نے حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا, حضور کس کو کہہ رہے ہیں یہ جان؟ آپ نے فرمایا, وہ جو اپنے جوتے سیدھے کر رہا ہے نا, درست کر رہا ہے, اللہ کے نبی کی مراد وہ علی ہے. علی وہ ہے جسے اللہ کے حبیب اپنی جان قرار دے رہا ہے. ڈاکٹر صاحب, ہزاروں فضائل, ہزاروں کمالات, ہزاروں شانیں, ہزاروں معاملات تو ایک طرف ہوں, سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس پر پوری امت متفق ہے کہ میرے نبی کے ایک بال کے مقابلے میں ایک پلڑے پہ حضور کا بال ہو, دوسرے پلڑے پہ آپ سات زمینیں, سات آسمان رکھ دیں, ان کا کوئی مقابلہ نہیں. تو میں سوال پوچھنا چاہوں گا, پھر علی کے لیے کیوں ترازو لگا کے کھڑے ہو؟ پھر اس علی کی کیا شان تم سمجھ سکتے ہو کہ جس کو آمنہ کا لال اپنی جان قرار دے رہا ہے؟ اور یہ ویسے نہیں ہے. قل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتئل فنجعل لعنة الله على الكاذبین. اللہ کا قرآن ہے. اے حبیب, جو
عیسائیوں کا گروہ آیا اور میرے نبی سے مناظرہ کرنے لگے. میرے نبی نے فرمایا مناظرہ نہیں ان کو کہو مبالہ ہوگا. اور مبالہ بھی یوں ہوگا, تعالو نہ تو اب نہ آنا وبنا کم, تم اپنے بیٹے بلاؤ ہم اپنے بلائیں گے, تم اپنی عورتوں کو بلاؤ ہم اپنی عورتوں کو بلائیں گے, تم اپنی جانوں کو بلاؤ ہم اپنی جانوں کو بلائیں گے, پھر ہم مبالہ کریں گے اور جھوٹوں پہ ہم لعنت بھیجیں گے. اب جب بلایا فدعن نبی علی و فاطمہ و حسن و حسینہ, اللہ کے نبی نے چار کو بلایا اور پانچواں آمنہ کا لال خود ہے. یہ پنج تن پاک جب چلے حضور, اور یہ قرآن میں یہ قرآن کی آیت ہے, یہ پنج تن پاک جب چلے, یہ پانچ تن پاک جب یہ چلے تو قال اسقف جو ان کا بڑا پادری تھا جو مناظرے کے لیے آئے تھے, کہنے لگا یا معشر النصارى انی لارى وجوها لو سأل الله ان يزيل جبلا عن مكاني لازاله. اے جتنے بھی تم یہاں بیٹھے ہوئے تم راہب ہو عیسائیوں کے رہنما ہو, میں ایسے نوری چہرے دیکھ رہا ہوں کہ اگر ان کے ہاتھ اٹھ گئے اور انہوں نے دعا کی تو پہاڑوں کے ٹلنے کی دعا کی تو پہاڑ بھی اپنی جگہ سے ہٹ جائیں گے. انہوں نے کہا اسقف تو ہمارا سربراہ ہے, تو ہمارا اس مناظرے کی ٹیم کا رہنما ہے, جو تیرا فیصلہ. کہنے لگا بس عافیت اسی میں ہے, محمد و آل محمد کے سامنے سر جھکاؤ, ہار مانو اور گھر کو چلو. اب اس گھڑی میرے دیکھیے قرآن نے جو کہا تھا آؤ نہ دو ابنا نہ بیٹے بلائیں, تو میرے نبی نے حسنین کو بلایا, عورتیں بلائیں, اکیلی فاطمہ کو بلایا, جانیں بلائیں. ڈاکٹر صاحب جانیں بلائیں تو جانوں کی جگہ اللہ کے نبی نے کس کو بلایا؟ علی کو بلایا. اب یہاں بہت سارے لوگ اس کا ترجمہ یہ کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ انفسنا کا مطلب ہے تم اپنوں کو بلاؤ, ہم اپنوں کو بلاتے ہیں. اوکے حضور ہم اس پہ بھی متفق ہیں, بسم اللہ ہمیں اس کو بالکل ہم ایکسیپٹ کرتے ہیں. اگر اپنوں کو بلاؤ تو ذرا غور کیجئے اس دھرتی پہ آج اپنوں کی لسٹ میں نبی نے کس کے اوپر آتا ہے, اللہ کے نبی نے کس کو چنا ہے. پھر کون علی جن کے ایمان کی بات نہیں ہے؟ پلیز ذرا یہ بھی ذہن میں رکھ لیا جائے کہ مولا علی کے ایمان کی بات نہیں ہے کہ علی ایمان کب لائے, کیونکہ ایمان کس کو کہتے ہیں؟ ایمان کی تعریف ہے التصدیق بالقلب بما جاء به النبی, دل کی تصدیق کا نام ایمان ہے, دل کی تصدیق کا نام. اور علی کون ہے؟ کعبے میں ولادت ہے, کعبے میں ولادت ہے. اور ولادت کا انداز بھی یہ ہے کہ والدہ کعبۃ اللہ کا طواف فرما رہی ہیں اور محسوس ہوا, پریشان ہو گئی کہ اب میں گھر تک جاتے ہوئے کہیں میں بے پرد نہ ہو جاؤں. اچانک فشک کا جدار القعبہ, کعبے کی دیوار پھٹی, آواز آئی اے فاطمہ اندر آ جا. فاطمہ بنت اسد اندر گئیں, مولا علی کی ولادت ہوئی. اور آج کچھ مولا علی کے بغض والی قوتیں یہ کہتی ہیں کہ وہ کعبہ تھا یا زچہ خانہ تھا. حضور اگر یہ اور کہتے ہیں جناب وہ کعبہ تھا یا زچہ خانہ تھا, وہاں پر وہ نجاسات کا وہاں ہونا, حیرانگی کی بات یہ حضور یہ وہی کعبہ ہے جس کے اندر 360 بت پڑے ہوئے تھے, سب سے بڑی نجاست پڑی ہوئی تھی. اور یہاں یہ بات بھی ذہن میں ہو کہ مولا علی کے لیے کعبے کی دیوار ان کی والدہ کے لیے پھٹی, مولا علی کی ولادت ہوئی. اس پر مفسرین محدثین نے لکھا ہے کہ مولا علی کی ولادت ہوئی, ظہور نجاست نہیں ہوا. اس پہ کسی کو شک کیا ہو سکتا ہے, کیونکہ حضرت حسنین کریمین کی ولادت ہوتی ہے, اگلے گھنٹے اٹھ کر ان کی والدہ نماز ادا فرماتی ہیں, سیدہ زینب کی ولادت ہوتی ہے. اور اگر نجاست معاذ اللہ کوئی سوچتا بھی ہے تو حضرت مریم کی طرف بھی جائے, سبحان اللہ, ان کو تو منع کر دیا تھا, سبحان اللہ, کہ حالانکہ نبی کی پیدائش ہونے والی تھی جی, وہ بیت المقدس کی طرف انہوں نے ہٹا دیا, ان کو کہا تم ادھر جاؤ, سبحان اللہ. میں اس میں بھی میں آنے لگا ہوں تو مولا کائنات مولا علی پاک کی ولادت ہوتی ہے طہارت کے ساتھ. اور جو ڈاکٹر صاحب نے ایک نقطہ ارشاد فرمایا, سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ علی کی ماں کے لیے اللہ کے گھر کا دروازہ تو تھا ہی نہیں, دیوار تھی وہ پھٹی اور اندر. ہمارا ایمان اور عقیدہ ہے کہ نبی جو ہے وہ افضل ہوتا ہے, بے شک عام عوام میں سے, عام مخلوق میں سے نبی افضل ہے. بھائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ جب حضرت عیسیٰ کی ولادت ہوئی تو اس گھڑی آپ کو کیا کہا گیا کہ وہ جو جس حجرے میں تھی وہاں سے ان کو کہہ دیا گیا کہ آپ تشریف لے جائیں, اور آپ ایک جنگل کے درختوں کے جھنڈ کے اندر تشریف لے گئیں. سوال یہ ہے کہ علی کی ماں کے لیے دیوار پھٹتی ہے اور حضرت عیسیٰ کی والدہ کے لیے کہا جاتا ہے کہ آپ باہر چلی جائیں, یہ کیا معاملہ ہے؟ اس کی حکمت ہمارے اساتذہ بیان فرماتے ہیں, چونکہ عیسیٰ علیہ السلام کے لیے اعلان ہونا تھا یہ اللہ کا بیٹا اور پتر ہے, تو اگر وہ اللہ کے گھر میں یعنی وہ بیت المقدس کے اندر آتے کہتے دیکھو گھر اللہ کا تھا, اللہ کے گھر میں آئے. اور یہاں پر چونکہ علی پوری دنیا گواہ ہے,
علی کو کبھی کسی نے سجدہ نہیں کیا، علی کو خدا نہیں، خدا نہیں یا شک نہیں تھا، اس لیے کہا آ علی تو میرے گھر میں آ جا. اور پھر مولا کائنات مولا علی کو جس نے سجدہ کیا علی نے اسے قتل کیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو مولا کائنات مولا علی پاک، یہ بھی ایک بہت بڑی بات ہے. اور یہاں بھی ہمارا موقف سامنے جا رہا ہے، ہم علی کو عبداللہ کہتے ہیں، ہم علی کو حبیب حبیب اللہ کہتے ہیں، ہم علی کو رسول اللہ کی جان کہتے ہیں، رسول اللہ کا پیارا کہتے ہیں. تو ایمان کی جہاں تک ڈاکٹر صاحب بات ہے، ایمان علی کے حوالے سے یہ بحث میں اس میں نہیں پڑتا، البتہ اظہار اسلام کے حوالے سے بحث ہو سکتی ہے. آپ کی عمر مبارک 6 برس ہے اور اس پر صحیح روایات ہمارے پاس موجود ہیں. صحیح روایات کے اندر حضرت سیدہ خدیجہ کے لیے بھی آتا ہے، صحیح روایات کے اندر حضرت علی کے لیے بھی آتا ہے. مولا کائنات فرماتے ہیں کہ میں اپنے ایمان کے بارے میں کیا کہوں، نبی مکرم نے سوموار والے دن اعلان نبوت کیا، منگل والے دن ان کے پیچھے کھڑے ہو کر میں نے نماز پڑھی. بے شک. اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم نے خود حضرت علی کے اسلام کے حوالے سے اعلان فرمایا. حضرت بی بی پاک سیدہ زہرا پاک نے ایک دن اپنے بابا سے ادرائے محبت اور پیار عرض کیا، بابا یار میری شادی آپ نے کیسے بندے سے کر دی ہے، گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں. یہ پیار تھا باپ اور بیٹی کا. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا کہ اے میری فاطمہ، کیا تو اما تر دی، کیا تو اس بات پر راضی نہیں ہے کہ میں نے ازوجو کے رجلن میں نے تیری شادی ایسے بندے سے کی ہے، اول ام سلمن و اعظم ام حلمن و اقدم ام حلمن. او پیاری فاطمہ، میں نے تیرا نکاح اس علی سے کیا ہے جو سب سے پہلا مسلمان ہے، جس نے سب سے پہلے کلمہ پڑھا ہے اور ان سب سے زیادہ علم والا ہے اور سب سے اعلی حلم والا اور صبر والا ہے. تو سید زہرا پاک آپ نے عرض کی ابا جان میں راضی ہوں، میں راضی ہوں، میں راضی ہوں. تو عرض کرنے کا مطلب یہ کہ اول ایمان، اول اسلام، اول اسلام مولا علی ہیں. اور پھر اس ایمان کو ہم کیا تولیں کہ میرے نبی نے فرمایا کہ لو وزن ایمان و علی بالسماوات سب والاردین، کہ اگر علی کا وزن ایک پلڑے پہ علی کا ایمان رکھا جائے اور دوسرے پلڑے پہ اگر 7 زمینیں اور 7 آسمان رکھی جائیں تو اے علی تیرے ایمان کا وزن بھاری ہو.